रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 24 सितंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आप जानते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा में रात को जो इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ, उनका ख़िताब हुआ है। उस ख़िताब में जो बातें हैं वो तो वही हैं जो लिखी हुई हैं, और वो पर्चियाँ बार बार वो पर्चियाँ उठा के पढ़ रहे थे। लेकिन उसके बाहर भी एक इजलास हो रहा था, और वो अवाम पाकिस्तान का इजलास था। जो गम और गुस्सा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने दिखाया है, और जितनी बड़ी तादाद में ओवरसीज़ पाकिस्तानी वहाँ पर इकट्ठे हैं, जो दुनिया को ये पैगाम दे रहे हैं कि ये प्राइम मिनिस्टर नहीं क्राइम मिनिस्टर हैं, और इन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से हक के वोट ही छीन लिया है। और ये इस हद तक चला गया है मामला, और बड़ा एहतजाज हुआ है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ हम बात करेंगे कि मुल्क पाकिस्तान के सीनियर सियासतदान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार कर ली है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये बड़ी कामयाबी मिली है। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि आज शाम इमरान खान एक बड़े जलसे से खिताब करने जा रहे हैं रहीम यार खान में, और इमरान खान का ये कहना है कि वो अ, अगले लाहे अमल का ऐलान करेंगे, और वो तारीख देने जा रहे हैं जिस तारीख को लॉन्ग मार्च होगा। मामलात अब कशीदगी की तरफ जा रहे हैं। राना सनाउल्लाह और जो इम्पोर्टेड हुकूमत है और पीडीएम है या फजलुर रहमान है, उनके पल्ले तो कुछ है नहीं कि जो चला जाए। या तो किसी की कोई क्रेडिबिलिटी होती है, या किसी का कोई कोई स्टेक होल्डर हो, तो फिर तो उसको होता है कि चलें उसको कोई नुकसान होगा। इनके पल्ले तो है कुछ नहीं। ये चाहते हैं कि चलें जितने दिन है हम अपना गुस्सा निकाल जाएं। अब उस गुस्से को निकालने के लिए वो अपनी तैयारियां कर रहे हैं, जबकि इमरान खान ये समझते हैं कि मुल्क दिन ब दिन पस्ती की तरफ जा रहा है, और अवाम को परेशानी में मुब्तला किया जा रहा है। अवाम बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है, और हर तबका है ज़िंदगी परेशान है। लोगों के लिए अब जीना मुश्किल हो गया है। बिजली के बिल हों या घरों के अखराजात हों, 50% जो महंगाई है वो बढ़ गई है। अब तो लोगों के पास दाल ख़रीदने के भी पैसे नहीं हैं। दाल भी इतनी महंगी हो गई है। लोगों के ये हालात हैं, और उसके बावजूद जो जो हमारे सरों पर मुसल्लत ये इम्पोर्टेड हुकूमत है, इसने पाकिस्तान को मज़ीद, और फिर वो शख्स अब वज़ीर ख़जाना लगने जा रहा है, या किसी बड़े ओहदे पर उसको बिठाने जा रहे हैं, जिस शख्स के बारे में जो सहाफ़ी हैं वो ये कहते हैं कि हमें इदारों के सरबराह ने ये बताया था कि इस वज़ीर ख़जाना ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। अब अगर वही बेड़ा गर्क करने वाला वज़ीर आज़म उसी सरबराह के होते हुए आ जाए, और फिर वो सहाफ़ी भी मौजूद हो, उनका सवाल करना तो फिर बनता है। और ये चीज़ें बदकिस्मती हैं हमारी। और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ की तरफ से जो अक़वाम मुत्तहिदा में ख़िताब किया गया है, और उसमें मैं सोशल मीडिया पर देख रहा था, तो ये चीज़ें हैं, इसके ऊपर बहुत केयर करनी चाहिए। कुरान पाक की एक आयत मुबारका उन्होंने तिलावत की है, और उसमें कोई चीज़ कुछ जो अल्फाज़ पाक हैं वो मिसिंग हैं, जिसकी वजह से तनकीद की जा रही है सोशल मीडिया पर। अब उसकी गलती हो सकती है इंसान से, और गलती पर कोई ऐसी कैंपेन नहीं करनी चाहिए, लेकिन वो एक इंटरनेशनल फोरम है, पूरी दुनिया देख रही होती है, और वहाँ गलती, और वो भी अगर एक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ फेडरेशन हो, तो वहाँ पर गलतियाँ बर्दाश्त नहीं की जाती। वहाँ पूरी दुनिया आपको देख रही होती है, और क्या इमेज जाएगा कि एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का वज़ीर आज़म है, और उसको क्या ज़रूरत पड़ी है कुरान पाक की आयत से शुरू करने की, जब वो सही पढ़ नहीं सकते, और उसकी वजह से दुनिया में अरब ममालिक में हमारे लिए रुसवाई हुई है, और मुख्तलिफ लोग सोशल मीडिया के ऊपर उसको वो कह रहे हैं। तो ये बड़ी बदकिस्मती है। दूसरी तरफ उन्होंने जो अवाम नास ने, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं हज़ारों की तादाद में, आपने बाकी चैनल दिखाएं ना दिखाएं, बोल टीवी तो दिखा रहा था कि वहाँ पर मौजूद जो लोग हैं अंदर खाली कुर्सियों के साथ अक़वाम मुत्तहिदा में ख़िताब कर रहे हैं शहबाज शरीफ, और वो खाली कुर्सियाँ भी नज़र आती हैं कि लोगों को कितना इंटरेस्ट है। जब अपने मुल्क में कोई नहीं सुनता, तो बाहर कौन इतना फारिग है कि वो आपके वज़ीर आज़म की तकरीर सुनेगा। और इस तकरीर के लिए और इन सारे तमाशों के लिए वो एक भारी भरकम $10,000 का होटल का कमरा था जो इन्होंने अमेरिका में बुक करवाया हुआ था। और आप ख़ुद देख लें कि हमें सिर्फ एक कमरा 25 से 30 लाख में पड़ा है, और ये एक कमरा है, और इन्होंने पूरी अपने साथ बारात लेकर गए हैं। और पहले ये यहाँ पे गए हैं मुख्तलिफ जो कॉन्फ्रेंसेस थी, फिर ये लंदन गए हैं, फिर अमेरिका गए हैं, और ये ख़त्म ही नहीं हो रहा। वज़ीर ख़जाना अपने साथ पूरी फ़ौज लेकर, वज़ीर ख़ारजा अपने साथ अपने लोगों की फ़ौज लेके फिर रहे हैं, और जो दूसरी तरफ हैं वो अपनी फ़ौज अपने साथ शहबाज शरीफ ने रखी हुई है।
ملک کا تماشا ہے۔ اور جیسا وہ میں نے دیکھا کہ ارشاد بھٹی نے بات کی، پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے کہا گیا کہ جی وہ وہاں کوئی گھومنے پھرنے نہیں گئے، بلکہ وہ سٹوری سنانے گئے ہیں دنیا کو کہ کیسے پاکستان میں سیلاب آیا ہے اور پاکستان کو نقصان پہنچا ہے۔ تو وہ ارشاد بھٹی نے کہا ہے سٹوری سنانی تھی تو آپ اتنی فوج لے کر کیا گئے؟ ایک بندہ جا کے سٹوری سنا دیتا، پھر آپ جا کے اپنے بھائی سے ملاقاتیں کہہ رہے ہیں وہ بھی ہمارے خرچے پہ، وہ کون سی آپ سنانے گئے تھے؟ تو بات تو درست ہے، لیکن یہی ہے کہ ان کا ذلت ان کا مقدر بن چکی ہے، اور اقوام متحدہ میں، امریکہ میں، لنڈن میں جہاں گئے ہیں اوورسیز پاکستانیوں نے ان کا احتجاج کر کے اور ان کے خلاف نعرے بازی کر کے ان کا استقبال کیا ہے، جبکہ عمران خان آج پورے ملک میں ہر بڑے شہر میں عوام الناس باہر نکلے گی۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کل شام کو بھی عوام اسلام آباد میں، لاہور میں، پشاور میں، مختلف شہروں میں کل آج خود لوگ نکل آئے، اور وہ لانگ مارچ کی تیاریوں کے حوالے سے یا لانگ مارچ کے حوالے سے، تو یہ لوگوں کا لوگوں میں ایک جذبہ ہے، اور یہ چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں۔ جبکہ دوسری طرف جو شہباز شریف کو آشیانہ ہاؤسنگ ریفرنس میں کل استثناء ملی ہے، یہ وہ آشیانہ ہاؤسنگ ریفرنس ہے جس میں عہد چیمہ بھی، فواد حسن فواد بھی ملزم ہے۔ عہد چیمہ جن کی تعریفیں کرتے ہیں چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب، یہ عہد چیمہ وہ ہے جس نے بیڑا غرق کیا، جو پلاٹ الاٹمنٹ کیس ہے اس میں بھی وہ جب ڈی جی ایل ڈی اے تھے تو انہوں نے پورے لاہور میں جتنی سرکاری زمینیں تھیں وہ شریف خاندان کے نام لگوائیں اور شریف خاندان کو فائدے دیے۔ اور اطہر من اللہ صاحب، کیونکہ وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو بڑے ہیں نا وہ کرپشن کو، منی لانڈرنگ کو اور کرپٹ پریکٹسز کو گناہ ہی نہیں سمجھتے، وہ کوئی جرم، کوئی اوفینس ہی نہیں سمجھتے سرے سے۔ عمران خان تو پہلے بات کرتے ہیں نا اداروں کی، کہ ہمارے اداروں کے جو سربراہ یا طاقتور لوگ ہیں ان کو جب میں اپنا رونا روتا تھا کہ یہ منی لانڈرنگ کرنے والے ہیں، یہ کرپشن کرنے والے ہیں، انہوں نے ملک کو لوٹا ہے، تو اس کے اوپر تو وہ خاموش ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ جب 380 سیکشن کی ہائی کورٹ تک ضمانتیں خارج ہوتی ہیں چوری کی، اور چوری 500 روپے یا 1000 روپے کی ہو، 380 لگا ہے، نان بیلیبل ہے، اور وہ خارج ہو جاتی ہے ضمانت، تو یہ جنہوں نے 1100 ارب روپے چرایا ہے ان کے بارے میں عدالتیں اتنا نرخ رکھتی ہیں کہ اس کو جرم ہی نہیں سمجھتی، اس کو کوئی غلط کام ہی نہیں سمجھتی، اور عدالتیں کہتی ہیں، اطہر من اللہ صاحب کہتے ہیں عہد چیمہ کتنا اچھا بیوروکریٹ تھا، اس کو نیب نے ضائع کر دیا ہے، پتہ نہیں وہ بیوروکریٹ مزید رہتا تو ملک کا کتنا بیڑا غرق کرنا تھا، لیکن عدالتوں کا مجھے نہیں سمجھ آتی۔ آشیانہ ریفرنس میں شہباز شریف نے درخواست دی تھی کہ مجھے مستقل حاضری سے استثناء دی جائے۔ یہ وہ جج صاحب ہے جنہوں نے رمضان شوگر مل کیس میں وہ کیس واپس کر دیا ہے، اور ان کا جو ریفرنس تھا وہ واپس بند کر کے واپس بھجوا دیا ہے۔ دوسرے کیس میں یہ شیخ ساجد صاحب ہیں، شیخ سجاد، انہوں نے ان کی درخواست منظور کر لی ہے اور شہباز شریف کا مقرر کر دیا ہے۔ پلیڈر کے ذریعے عدالت میں حاضری لی۔ انوار حسین ایڈوکیٹ صاحب ہیں جن کو ریپریزنٹیٹیو یا پلیڈر بنایا گیا ہے، جو شہباز شریف کے بیاف پر پیش ہوگا، اور وہ جو پلیڈر ہے وہ ٹرائل میں ہر پیشی پر پیش ہوگا، ملزم پیش نہیں ہوگا، ملزم کا نمائندہ پیش ہوگا۔ کیا بات ہے ہمارے ملک کی کہ جس نے گناہ کیا ہے وہ گناہگار پیش نہیں ہوگا، اس کی جگہ وہ وکیل پیش ہوگا جو فیس لے کے ملزم بن کے عدالت میں پیش ہوگا۔ اور اب یہ آشیانہ ریفرنس میں حاضری سے استثناء کی درخواست دی ہوئی تھی، اور عدالت کی طرف سے ان کو یہ ریلیف دیا گیا ہے، اور یہ ریلیف ہیں، ان کو ملیں گے ریلیف، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک نوٹس لیا تھا، اور نوٹس لینے کے بعد یا رجسٹرار سپریم کورٹ نے وہ فائل ہی کہیں آگے پیچھے کر دی ہے، یا ہماری عدالتوں کے کیونکہ اتنے زیادہ ان کے پاس کیسز ہیں، قوم کو، پاکستان تحریک انصاف کو یہ کہنا ہے کہ آپ واپس پارلیمنٹ میں جائیں، اور بہت ساری اہم چیزیں ہیں جو آنریبل عدالتوں نے دیکھنی ہوتی ہیں، اس وجہ سے شاید وہ جو آج خود نوٹس لیا تھا ہائی پروفائل کیسز پر، اس کے حوالے سے بالکل خاموشی چھا گئی ہے، اور اب یا تو وہ فائل گم کر دی ہے رجسٹرار صاحب نے، یا عدالتوں کے پاس ٹائم نہیں ہے، بہت آئین اور قانون کے کام ہیں، عوام الناس کی فلاح و بہبود کے کام ہے، اس وجہ سے وہ ہائی پروفائل کیسز میں وہ اپنے خلاف کیسز ختم کرواتے جا رہے ہیں، ایف آئی اے میں وہ انہوں نے بریت کی درخواستیں دے دی ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ جبکہ جو نیب ترمیمی آرڈیننس کو چیلنج کیا گیا تھا وہ بھی 25 سپٹمبر کی اس میں تاریخ ہے، اور اس میں پھر کوئی چیز ان کی وکیل کی طرف سے بہانہ ہوگا، حکومت کے وکیل کی طرف سے، اور یہ معاملہ پھر لٹک جائے گا۔
پاکستان تحریک انصاف کو ممکنہ جو لانگ مارچ ہے اس سے پہلے یہ بڑی کامیابی ملی ہے۔ سینئر سیاستدان شیر محمد رند سندھ سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی ہے۔ نواب شاہ سے یہ معروف سماجی و سیاسی شخصیت ہیں سردار شیر محمد رند، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کی قیادت اور منشور پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا اور عمران خان نے ان کا خیر مقدم کیا ہے۔ یہ بہت بڑا نام ہے جو NA 213 نواب شاہ میں آصف زرداری کے خلاف انہوں نے الیکشن لڑا تھا اور 54,000 سے زائد ووٹ لیے تھے، اور اب وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے ہیں اور یہ پاکستان تحریک انصاف کو بہت بڑی کامیابی ہے۔ آصف زرداری کے مقابلے میں جو 54,000 سے زائد ووٹ لے جائے تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ وہ کتنا بڑا کینڈیڈیٹ ہے اور کتنا بڑا سینئر سیاستدان ہے۔ شیر محمد رند کا نام اکثر ہم سنتے رہتے ہیں، تو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا ہے اور ان کی ملاقات ہوئی ہے بنی گالہ میں عمران خان کے ساتھ اور وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا۔ یہ بڑی کامیابی ہے۔ دیکھتے ہیں مزید جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔